راشد اگواٹ یا اللہ اس بچوں کو اپنے یا اللہ رشتہ دار اپنے بھائی چاچے اور ان کا ادب کرنے کے یا اللہ اپنے والد کی جگہ پر ہیں یا اللہ اس بچے کی یا اللہ ان سے احترام کرنے کی توفیق عطا فرمانا اور یا اللہ ان کے بڑے بزرگوں کو یا اللہ ان کی چچاؤں کو یا اللہ اس بچے کے سر پر شفقت نہار رکھنے کی راشدہ یا اللہ ان کی مہربانی فرما یا اللہ ان کے بچوں کو آپس میں قائم قائم فرمانا یا اللہ کبھی بھی یا اللہ ان کے بندھن میں یا اللہ کبھی بھی یا اللہ ان کے بندے میں یا اللہ کوئی فساد کوئی لڑائی جھگڑا نہ آنے دینا یا اللہ رحمت والا معاملہ فرمانا یا اللہ ان کی اور قربت عطا فرما دینا یا اللہ ان کی اور قربت عطا فرما دینا یا اللہ ان کی محبت میں ان کی ہمدردی میں ان کی یا اللہ صلہ رحمی میں مزید یا اللہ تو مضبوطی عطا فرما دے یا اللہ تو مہربانی عطا فرما دے یا اللہ تو شفقت فرما دے یا اللہ اس بچے کو اپنے والد کی یا اللہ اس ذمہ دارے کو یا اللہ نبی علیہ السلام کی سنت کے مطابق سنبھالنے کی توفیق عطا فرمانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی اصحابہ واہل بیت اجمعین چالو تو پاس